جی اس وقت میں کالام میں موجود ہوں اور کالام میں برفباری کا سلسلہ خوب جاری ہے۔ اس وقت تقریباً کالام میں 2 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے، جبکہ مہوڈن جھیل، مٹلتان اور دیگر جو بالائی علاقے ہیں وہاں پر تقریباً 3 سے 4 فٹ تک برف پڑ چکی ہے۔ ملم جبا میں تقریباً 1 فٹ، میادم اور بحرین میں 6-6 انچ تک برف ریکارڈ کی گئی ہے۔ اسی طرح برفباری کے بعد موسم انتہائی سرد ہو گیا ہے اور سردی سے بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ سیاحوں کے پاس گرم کپڑے، گرم کھانے کا بندوبست ضرور ہو، اور وہ جب کالام آنا چاہتے ہیں تو راستے تو کھلے ہیں لیکن برفباری ہو رہی ہے تو گاڑی کی پھسلن کا خطرہ رہتا ہے، تو احتیاط سے ڈرائیونگ کرنا لازمی ہے۔ اگر آپ کے پاس چین ہو تو آپ بالکل، آپ کا سفر جو ہے نا وہ محفوظ ہو جائے گا۔ تو راستے کھلے ہیں، تمام سیاحوں کو یہاں پر دعوت دی جاتی ہے کہ وہ آئے اور سوات کے خوبصورت نظاروں کے ساتھ ساتھ برفباری سے بھی لطف اندوز ہو۔ جی